ہے نورانی اعلان ہے یہ سننے کی شان ہے نورانی اعلان ہے ہر سننے پہ بے شک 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 ہر سننے پہ بے شک اعلی حضرت کا فیضان دلبر بھائی زندہ باد ہر سننے پہ بے شک اعلی حضرت کا فیضان ہے اب یہاں سے بن سماعت کریں کہ نورانی لیل ہے کیا بات ہے ارے نورانی لیل ہے میں نے پہلے ہی کہا کہ بار بار بولنا نہ پڑے ورنہ وہاں بھی سنے گا کہے گا دلبر شاہی کلکتہ سے آگے خالی سبحان اللہ بولنے کو کہہ رہا ہے بس میں اشارہ کروں آپ سبحان اللہ بولتے جاؤ آپ دیکھو کتنے خوابیوں کا کلیجہ پھٹتا جائے گا کہ نورانی لیل ہے نورانی ریل ہے اس میں برکاتی انجن اور نوری بن کے ڈبے ہاں نوری بن کے ڈبے اس میں رضوی پیسنجر ہر نور بن کے ڈبے اس میں رضوی پیسنجر ہر شہر بریلی سے جائے مگر راج کشن کہ اس گاڑی کا سب پیسنجر اس گاڑی کا سب پیسنجر اس گاڑی کا سب پیسنجر جنت کا مہمان ہے حضرت کا فیضان ہے ہر سننی پہ بے شک اعلی حضرت کا فیضان ہے ہر سننی پہ بے شک اعلی حضرت کا فیضان ہے کہ حسن و حسین بولے حسن و حسین بولے حسن و حسین بولے غوث و مخدوم والے حسن و حسین بولے غوث و مخدوم والے آپ خاموش ہو جاؤ کہ میں شیر ہو جاؤں گا حسن و حسین بولے غوث و مخدوم والے ہر حضرت اڑیسہ والے اور شاہ میسور بولے کہ سارے بریلی رسول بولے کہ خوف میں شر نہ کرنا
اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, نعت آل انڈیا, نعت مشاعرہ, سرزمین ناگپور, جناب محترم دلبر شاہی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, زندہ باد زندہ باد دلبر بھائی. اور حضرات اگلا جو بند پڑھنے جا رہا ہے وہ سننے کے بعد کتنے دیو سے بند ہو گئے, پڑھ دے کی چھوڑ دے, پڑھ دے تو اس پورے بند میں کوئی سبحان اللہ نہیں کہی اس وقت جب تک میں نہ, اور جب میں کہہ دوں تو اتنے بلند آواز سے آپ سبحان اللہ کہیے گا کہ واقعی کل کسی نہ کسی کا جنازہ وہابیوں کا نکلے گا. آپ دیکھتے ہیں ملاحظہ کریں, جو ہم نے کلکتے میں دیکھا ہے وہ بتا رہا ہوں. آپ کے یہاں کیسے وہاں بھی پتا نہیں, مگر میرے یہاں کیسے ہے میں اس کی پہچان چاہتا ہوں. ملاحظہ کیجیے کہ اپنی جماعت سے ہوتی ہے اس کو لگن, اپنی جماعت سے لگن, اور بزم سرکار سے ہوتی ہے اس کو جلن, کہ بستر کا موٹا سر پہ ہاتھوں میں لوٹا برتن. کیا بات, سچ سچ علامہ غلام صابر صاحب ملاحظہ کہ اپنی جماعت سے ہوتی ہے اس کو لگن, اور بزم سرکار سے ہوتی ہے اس کو جلن, اور بستر کا موٹا سر پہ ہاتھوں میں لوٹا برتن. اور مسجد کو سمجھا ہے وہ بابا دادا کا مسکن, اور کاندھے پہ جھولا ہوگا. آپ نے دیکھا کہ کاندھے پہ جھولا ہوگا, اور جھولے میں آلو بیگن. کیا بات ہے, یہ جھولا میں آلو بیگن کا جواب ہے. آپ تیار ہونا کہ اپنی جماعت سے ہوتی ہے اس کو لگن, اور بزم سرکار سے اس کو جلن, اور بستر کا موٹا سر پہ ہاتھوں میں لوٹا برتن. اور مسجد کو سمجھا وہ بابا دادا کا مسکن, کہ کاندھے پہ جھولا ہوگا, اور جھولے میں آلو بیگن, کہ اس سے سن بچ کے رہنا. اس سے سن بچ کے رہنا, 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 وہ پکا شیطان. دلبر بھائی زندہ باد زندہ باد. بہت اچھا, ایک آخری بند پڑھ دے.
तैयार है ना आप? तो बस इसी तरीके से सुनिए, बस आखिर में आपको बोलना है। एक पहचान और हम बता देते हैं, खन्नास रहता है रहने वाला गया का, मगर कहाँ रहता है वो अल्लाह जाने, मुलाकात कीजिए। मगर रहने वाला गया का है, अब कहाँ रहता है जन्म के अलावा और कहाँ रहेगा, मुलाकात कीजिए। कि हाथों में माला होगा, माला से मुराद मैंने तस्बीह को कहा है, वो लिए रहते हैं और पता नहीं सलाम वाले वालेकुम सलाम इधर चल जा, खैरियत से इधर चल जा। तो हम सोचे यार ये पढ़ता का है, तो बात भी कर रहा है इधर चला दिया, तो इसे समझ में आया कि वो तो कहता है कि आते जाओ फंसते जाओ, आते जाओ फंसते जाओ। हमको यही लगा कि हाथों में माला होगा और मकारी डंडा, हाथों में माला होगा और मकारी डंडा होगा। अरे नाम है ताहिर ज्ञानी, अंग्रेजी कुत्ता होगा। अरे उसकी पेशानी जज्बे से नारा लगा, कोई बात नहीं बात है, एक नारा मैं लगाता हूँ पूरे नाक डोल जा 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 जा। इस तरीके का जवाब दीजिएगा, देखिएगा कौन जवाब नहीं देता है। नारे فیضان اعلی حضرت، غلامان اعلی حضرت، خاندان اعلی حضرت، علماء اہل سنت، شورا اہل سنت، حضرت علامہ عبدالحبیب صاحب قبلہ، حضرت علامہ خوشتر صاحب قبلہ، حضرت زیشان پتھراوی، تبسم عزیزی صاحب قبلہ، شاعر اسلام حضرت دلبر شاہی، مفتی حبیب یار صاحب قبلہ، واہ واہ دلبر شاہ صاحب اپنے نام کو بڑھا کر کے آپ ہی بول رہے ہیں، واہ واہ کمال۔ ہمارے میں ایک بار بھی کوئی میرا نام نہیں لیا جائے ہم سکھا رہے ہیں، ورنہ معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ محنت کرے ٹوپی والا کھائے دھوتی والا۔ میں پڑھ دیتا ہوں کیونکہ میں نے آپ کا کافی ٹائم لے لیا ہے۔ ملاحظہ کیجئے دوستو، طرف سے کہیے سبحان اللہ اور مستی میں سبحان اللہ، پورا مجمع میں ایک زبان ہو کر کے ایک بار اور ہاتھ اٹھا کے کہیے یا رسول اللہ۔ بن بلا کہ ہاتھوں میں مالا ہوگا، ہاتھوں میں مالا ہوگا اور مکاری ڈنڈا ہوگا، اور نام ہے طاہر جامی، انگریزی کتا ہوگا۔ ارے اس کی پیشانی پر کالا سا تھپا ہوگا، اور ناتی کا پیجاما، ارے ناتی کا پیجاما ہوگا اور نانا کا کرتا ہوگا۔ کہ دیکھو دلبر دیو کا بندہ ہے وہ، دیکھو سن دیو کا بندہ ہے وہ، دیکھو سن دیو کا بندہ ہے وہ، یہ اس کی پہچان۔